حديث مجد جلال قال من كبر بأكل وكبر ده فرق رئيس هي دي مرتي گھر پہنچ رہا تھا منتر نکی فرش تھا جدائی دا ملک پچھانے وارا پیر خاطر گھانے وارا یا کسے جوہانے وارا تھرنوا یا سنوا اٹھ تہجدی مرنوا ایدم دھوب میں تھرنوا لوئی گردن دا فرشتہ کو چوئی دا قبر میں پوچھا کرا مر رب کا تو جو رب کیرا آئے جی گردن دا پنج دفعہ رب دا جو سکت مسجد میں نہ آئے پنج دفعہ اللہ جو سب تو تے حیاء رسلا اچھو دے واسطے حیاء رسلا اچھو کا نبی دے مابا رب جرد جو کو پنج دفعہ رب جو سب تے مسجد میں نہ آئے یہ کفر میں کیے جواب ہے جو تو تو جو رب اللہ ہے یہ تو تو لازمی ہے لازمی وہ کن کا ہی کی بھائی کامی تو جو رب کیے راون ڈٹ نے اطلاع سمجھ میں تو بس تم صفا پر صفا کھولے مستفد عشق اسانو کا فرق کیتا مسلمان دھکار میں جے کو نماز نہ پڑھو تو یہ قبر میں جواب نہیں دے سکتے بلی سو دفعہ سرکار کے دیو جانا یہ جواب سکھا رہے ہوں تو انہوں کی جو تمہوں جو رب اللہ ہوا جی کو نماز نہ پڑھو دو وہ جواب نہ دے سکے دو وہ جواب نہ دے سکے وہ چلو ہے لا آج کی وہ کئی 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 اب وہ جو رب کے ومن نبی جو ہے فرشتہ پوچھا جدا تو جو نبی کیرا آگے ماں تو کا پوچھا تو جو کہ نبی جو تکے کو بڑے کو رضو جو کہ نبی سے جی سنت کی نتی منی دکانہ تے بھی بات لے ونگو روٹی تے بھی بات لے ونگو زمین تے بھی بات لے ونگو پاگے نبی سے جی سنت کی زبے کرے نالی بھی اچھلائے تو دکانہ تے بھی نازی وہ روٹی تے بھی نازی اسا جو بزا بٹا میں بات کھڑے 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 سجو نبی جی سنت کی خلاہ یہ کیا کبر میں چاہتا تو وہ جو نبی محمد آ وہ چاہتا ہے اللہ آتری وہ کھنکائی کبر کا نہیں تو وہ جو نبی کیے گا وارے پوچھا کہ بابا ماں کی نے کہ تو جو دین دکھائے دیکھو دین کا جڑا ہی کو نہ دھو تبلیغ والا چاہتا بھائی پکا نماز کے بعد ایمان یقین کی بات ہوگی پانچ منٹ میں بہت فائدہ ہوگا وہ تے ڈیڑھ کلاک کے انڈیا دے چلے بھی کسو سے سجی سجی رات موبائل تو جانی کا گزارا ہوں پنجہ میں کا نبی سے جگال اپنا جلا سا تیار گیا ہوں مسلمانوں یہ کیے چاہتا قبر میں تو مجھے تین اسلام یہ قبر میں تو ہے لا آدھری مجھے کافہ حدیث وجہ تو وہ فرشتہ جہد جو دری دا کھولے جہد جو بستر دا ہوئے جنت جو دری دی کھولے دا دیکھا رستہ جیکر جواب نہیں آتا تو ہے نہ ہی نہ بس کو آمد تھا کہ جا جا جی دری کو لیتا جن جا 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 جس دن کی آمد تھا خدا کے واسطے اجوائے تو کہے کہ میں تم سالت کے جواب نہیں کیا زبانی انچان نہ ہے عملی جتے کیا گیا انشاءاللہ جب کنو اہدا ہے نماز پڑھو گا یہ کپر میں جو دو تو مجھے رب اللہ جو نبی سے جو سنت کے زندہ کر دو جو قبر میں چاندو تو مجھو نبی محمد مصطفیٰ ہے جو دین سا جنے لائے ہی بھی کو جوگا خدا جو واسطہ دو جلسہ دیا چود عدب سا بھی ادا کر ہی بھی کو جوگا ہی بھی کو تعلقہ یہ تعلق ہو دو انہیں جو جواب ازا دیں جیسے وہ جو دین اسلام آئے جنت جی دری تھا کھولے جیسے جنت جو بسترو دا وچ ہے او چل تا نو نو بتا تا اروس بس آ گئے نند کر کے گھوٹ کھوار سڑو دو آ گئے کپڑا یا تو جی کھوار بس پیو کیا پتہ مزہ دا جہاں میں دی دری کی حدیث میں بولے دا لکھا
جواب نہ دیا تو تو کہ نہ داخل کیو پر تو خوش نصیب والی تو تیاری کیا ہاں کیا پتا قبر میں آ رہا سبحان تیاری کبھی نہیں چلا نماز پڑھو وہ ایدہ ہے اس سب غلط اس سب سے تو خصوصا میں کا جواب وہ ایدہ کی جماعت ہے تو ہی تو مست بزرگ حال وسم چل پایا حال میں الحمدللہ اس نے کامیاب تھی نا الیکشن میں ہی جا رہا رمضان جو مہینے اچھے تو دعا کی اللہ نصیب فرمائے وڈی وڈی ٹریڈی بچا کم کار آئے ہیں سامان سب جو کو آئے وہ سب وٹھی رمضان اچے اسا جو کو سید ہو لو کڈی سمجھ رمضان نے چٹ جو دسن میں اچے تو سلیٹ دے لکھرائے باہر دروازے دے ہانی جے تے بابا رمضان میں مہمان جو اچے بندا اسا سب مہمان ہو سبحان اللہ دروازہ بند بس نماز پڑھی اچے وری روز رکھے تے باہر تالو ہانی چے وری نماز جو ٹائم دے نہ جے تالو کھولو اساں پڑھدا اسی اج روشن جی کھلو دو مدد سے جو تے رمضان جو چند دن سگ میں اچے تے مستر کھو مسجد میں سجو مہینو اعتکاف اون تھی دی رمضان دا تن تے قران دا خاتمہ بھی اون تھی دی تھی دی تن تے قران دا خاتمہ بھی تھی دی مانا جترا دی اوترا قران دا خاتمہ ایا سا سجے رمضان نے ایک جو ختم نہیں کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم الف لام میم ہر ہر واحد مجھے نبی فرمایا الف لام میم ایک جو حرف ہے الف جدا لام جدا میم جدا یہ کو تمہیں جو الف لام میم ان کے اعمال میں تھی ان کے جن کے تھی گناہ تھا معاف تھن تھی اللہ تھا جن میں بلند تھن بعض علماء فرمایا الف میں تو کر لام میں تو کر میم میں تو کر جے کو پڑھے تو الف لام میم ان کے اعمال میں بلند تھن نو گناہ تھا معاف تھن نو درجہ تھا جن میں بلند تھن ان کے مری صاحب علماء حساب کیا سیاسی عرب ساڑھی باٹھ کروڑ سٹھ لکھ نیکیوں نے آواز رمضان نے جو حکم ختم تو کرے ان کے ساڑھا باون جا لکھ قرآن نے ختم کرے بابا اتنے نیکیوں نے قدر نہ آئے نیکیوں نے قدر ہوتے تھے نو جو تھے نیکیوں کی منڈی لگے جتھے نیکن جی بازار آ گئے ٹماٹے جو قدر تنا تھی دو ہے جو بلوچستان جو ٹماٹو ختم تھی وہ ٹماٹو بازار میں ہی تو قدر تھی زمین تے پیو ہوا تو کتا ہی گڑا جا کے سندھوری امب جو قدر تنا تھی دو جو بازار میں باغ میں تو قدر نہ ہوگا ہوتے تو کھائیں تھا پینا آسا کنن نیکن جو قدر دیر کیا کر چاہ جائے جنو جتے نیکن جی بازار آ گئے نبی سے فرما نیکن کے لیے تک کیمتی تھی دی جو پی کے چودہ پٹو تو بابا ہی کنی نیکن دے دی چودہ سباتوں کی سنیا گئے مارے باہر جو اللہ ہی کھری نیکن دے دی مجھے جنت جنت مسلو آ ماچ دی پتر ما تو کس جا رہی جان کی تو کیرا پی ما جواب لئی چھ جنا تو پی ما کو ودی کرشتو کھڑا یو ملت رو مرو بالاخی
قرآن تو جب قیامت دے با با کا بزار ابو اما اولاد کا بزار اولاد تے ابا کا بزار مرس زالا کا بزار زالا مرس کا بزار لو یقتدی من عذاب یوم یزد ببدی وقتی اسے اتارو سمت بار قرآن تو جب قیامت مجھے بدلے میں مجھے پٹ کے کھائے سار مکھے پچا اما میں رب کے چلی آلا مجھے بدلے میں مجھے بچے کے کھائے سار مکھے پچا صاحبتی مرشد رب کے چلی آلا مجھے بدلے میں مجھے زالہ کے کھائے سار مکھے پچا واخی باپ رب کے چلی آلا وجہ باہر سب پائے میں سار روکھی پھجا وفصیلت ہنتی توی اٹھ جو والے چلو یا اللہ مجھے سجی راج کے پائے میں سار روکھی پھجا فلا انصاب بینہ کیا جاتے جی کسی کو یہ بابا روش تو فتح قرآن تو فرمایا کہ ہمت بھی نہ تھی دی جو لوگ وہ جی پوچھا چاہے دادا تو ایک کڑی کڑی شاہ اللہ اللہ یوم جزب بازن بازن اتم قرآن کی تبایی دیتا جگہ ایک جلو تو ہی مجرد نبا ایک جلو جو تو ہی مجرد نبا لو برکن کیا مجھے دی آگا دوست دی گی جا دشمن تھی بنا سوائے دیکھے دی کاش کے ہی اجو لیکن جا ترہ آتا تاوان پرسا کے پروائی کرنے میں اجوائے تو کہتے ہیں انشاءاللہ روزہ بھی رکھنا سا تراوی بھی پڑھنا سا قرآن مجید جو دور بھی کرنا سا اے جل سا میں عالمان سا کرنا ہو انشاءاللہ اے شب سے بھی عالمان جو ساتھ آتا نظام تبدیل دی وہ جو باہ ہو چوئی جنگ رہی تھی شہید تھی نوجوان قرآن جو حافظ ہو رات جو اچھے پہ دکان تھا ساڑھا سب سب بجا عشاء کے ٹائم میں فون پہ وہ لگا آیا تجھے روک کے اسے گاڑی بھی دے موبائل بھی دے ایسا بھی دے وہ بات روئے ہو کہ تمہاں کے شرف نتھو جے غریب پہنے بچے کے لئے روزی دھو تمہاں بچے کے روزی بندو جی زور سے پھرے ہو تمہاں اندھا بڑھا ہو کمائے ہو انہوں سے مضاعبات کے بچاروں شہید تھی ننگولی ہے انہوں نے جرا تھا بلو جو موت برہ کا بلو موت شاہد مجھے نبی فرمائے من قتل من ابلیل مال فو شہید اور فرمائے انہوں نے گمہ جو مال مجھے عزت بچائیں گے قتل تھی اور یہ شہید کیا میں جو دیتی دو دولی بھی بٹھوں تو حاجی بھی بٹھوں تو تبلیلی بھی بٹھوں تو موسیقی
شہید دی وچی ماجی زندگی جو رسو سٹھو بنا حساب شہید جنت ویلو ہو او جے نبی فرمایو موت دی تمنا نہ کرو موت رب فضل رضا کرو کیدا دی حالات سنگی وچ ولن کیدی دی پریشان ہو جے کیدی دی بیماری ہو جے اللہ کا صبر دی توفیق کرو رب کے دی نچ یا اللہ کو چھکار او جے نبی فرمایو شہادت موت دی تمنا بھی کرو شہادت موت دی دعا بھی کرو یا اللہ ہی جن کے بھی جلسے میں آیا ننڈا وڈا جوان براگا امیر غریب اسا سنیا جو اجو کے نوں جے کے وائے مدد تو یا اللہ اسا سب کے شہادت جو بہت نصیب فرما اسا کے بستر جو بہت تو بچا یا اللہ اسا کے شہادت جو بہت نصیب فرما ہونا جی بھلو جی ریکو سرمو تھا ہے ہن وقت سن حالات لگان جواب دا کو دی کو سگا دی پریشان ایک کو باہر سے شہید تھی اگے بیو باہر کو سگا دی او بھی جان مار تو ہتھ پکڑے انصاف نہ تھو مولا سر صاحب کا جی دل آئے ڈاکٹر صاحب روئی کرے تھے بولا نا اساں دے والد صاحب کے 8 سال بابو سے شہید دماغ نے مسجد سجدے دے شش چوا پٹا دی شادی جتھے شادی جا شادی نہ لگا ہویا اوتے بابے جو قبر تھو اوتے بابے جو جنازہ 8 سال تھیا اساں دی اماں بابے دی کمرے میں نہیں تھی وجی سگے ابے جو بستر اور چھت جواب دار بیٹھا انصاف نہ کندھار میں اور اپ نے جو بچوں پتر تھے تری نے گزریا وہ اپا پتر کے تنے دے وچ قاضی صاحب چوما مبارک ہو جائی تو دے پتر جو فیصلہ محفوظ تھیو تو دے پتر جو کاکا کندھار میں کراؤں گا اٹھی وہ اپا پتر کے تنے دے وچ آئی انہیں جو پتر جو قاتل کندو ایچ کے لئے ایچ ہوا کاز صاحب چوتا دیو تجھے پتر جو قاتل ہمیں معاف کری تو جی بن گیا پانجے ہر ہم سب پار انہیں کے ذمہ کے میں منڈی نہ پانجے دل ٹھار اللہ جو قانون تو کی اجازت جاتا یا ہی جلال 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 ماتوا کا پچھا دو ماں پانجے بچے جے قاتل رکھے کے پیلے میں پٹو پنج پیر جی کت رکھے باپ پنج باپ جی کت رکھے تنڈی اللہ تھاسی تے رکھ دو نسے ادائے کا کمینے کے جگہ جو یہ نا ہے کہ بیڑو ہی مسلمان کے رستے میں کیا رہے ہیں دل دل دی تھی دیا نا اسا جی اب پر جی ہدایت 90 سال ہونے رہے ہیں چھا حال ہو دو رہے جو ماں جو جو اچانک جو جو آن پٹا جو گولی لگن لاش انہیں جی سامو آجی ماں جاوے تو گھر بنے تو تمہاں جی پٹا مجھے پٹا جی قاتل جو چاہ چاہ پر جے کہ ٹھئی جواب دار پکڑیا جو جواب دار ہوئے جو سا جے باہر جاؤ گا جے تھوڑا ایک جواب دار قاتل 10,000 روپے ہی وہ لگے دل میں چلا دینا دے تاوڑ یہ ہی سادی ہے دکان تے کے پنجے ٹی ایم تے جو اٹو وٹھے تے پیسہ نہ چھڑو دا ٹی ایم تے جو اک اٹو تو وٹھے او غریبا اس بابا حال یو تو کیا ہے اسا جو اللہ مالک پانی گھر والے کی چگو تو دکان تے دا روپے دی مانی تو گھر والے کی غریب تے ماں کے لو دے مانی کھا یہ ظالم تے مانی کھیندا ٹائی جواب دار روپ سبوتن سے پکڑے ہیں انہوں نے سزا نہیں ملے سگا کی پریشان ہے جے کرے ان کی ٹنڈی ان کی سزا ملے بدھائیو ظلم تھی تو اساں دے ملک جو نظام آڑا جو اتے جل جل انصاف نہ تھی تو 15 ہزار کیس پہ آلا اج وائل تو کہو تے نظام کے تبدیل کرنا انشاءاللہ انشاءاللہ
جلدی انصاف قرآن کے قانون سے نظام مصطفیٰ امریکہ کے برطانیہ کے خوف اور خط کر نظام مصطفیٰ افغانستان جو چیف جسٹس جنرل عدالت میں دو جے رکشے کا لفظ آتا ہے انہوں نے کرایو نہیں اچھی عدالت کی کرسی جو ہے جو ہے چھا جو ہے جو ہے ماتا کا پچھا تو یہ انصاف کر دو یا نہیں چیف آف آرمی ملا یا کو ایک ننڈو بچو گڈر میں کھڈے میں گرے جو آئے وہ پانے چوتے میں چھو آئے کھوٹا ہی کھانا دو بولی پٹتے ہیں جو آئے چیف آف آرمی ملا یا کو اعلان تو کرے کہ اج کا بعد جے کر کہہ دے آلو وہ کھڈو ہوندو یا گڈر ٹنر ہوندو ایو باغ کو قریب ہو تو نے جو ذمہ وار کو وہ قاتل ہوا ہے اعلان کئی ہکی میں دیئے میں پورے افغانستان میں مغل پانا پا جی حتر جا بکر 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 قانون انہیں خیچے وہ حکومت نہیں جائے مائی پاپا کا پہلے میں کندار آیا گورنر سے کہتا جتنا ہی جا پیسہ سے ماتوں کی پیسہ ہی جائے یہ پیسہ آوے تو بس ہو جائے پیسہ ہو جائے ماتوں کی پیسہ جا جا کہ جتنا تر پیسہ کمائی بھی مائی نہیں ہے ماتوں کی پیسہ گھرے بیٹھے رہے اما تو باہر نہ نکلے تو جی عزت گھرے بیا بے ہزار پیسہ تو کیوں کہ گھرے بیا مستجو تو تو کی دینا جائے باہر نہ جتے بھی اندہ بندہ لولا لندنا جیکے بیوہ جانا مرسا شہید تھی گیا اور ان کے دہ ہزار مہینے پورے ہی نہیں تھی گیا موبائل میں تھی پیسہ چاہیے گا تمہاں چاہتے تو ملا حکومت کی بنا جاڑی حکومت موجود کرنے کیا دنیا سنی حیرانہ تو یہ حکومت کی پہ جانے یا قرآن کی قانون ہے جب کرتا موٹ سی سنگت اللہ شاہ شاہ اللہ نارا تحضیت جل آیا جو مولانا قرآن کی قانون ہے یہ جی برکت ہے جو ستاوی اپنے افغانستان میں پیٹرول لیٹر اٹھٹری اپنے ڈیزل لیٹر قرآن کی قانون ہے یہ جی برکت ہے 1500 جے کا مزدور جی مزدوری ہے اتو جے وزیر اعظم جی پگار جی روزانہ جی حساب سے 1500 نظام میں رکھے تھے اج وائے تو کرے تے نظام کے تبدیل کرے اج ملک میں قرآن والو قانون ہے وڈیرا سرزاگر کے چوت بابا نکھ پر توہاں دا نلکا ہی نال کھنی گجو اے نلکا نکھ پر توہاں جا اے روڈ اے پٹے والے وسا چلاوے کچا رستہ بھلا نکھ پر توہاں جی بجلی لانت چا چا جا بجلی دی کٹے والے اے تار تاس کھڑ بھکری میں اسا سولر تے پلیٹ دے پانی والے پکا لے نکھ پہ تو آجی آگے سے کٹے وجہ لے گا اسا کچھ جگہ جی چل داڑی گا سی اسا کی تو آجی کاش ایسا کبھی اسا کی قرآن جو قانون کبھی محمد مصطفیٰ جی نظام انشاءاللہ یہ کیوں دوری ایک شک انہیں نل کے انگالیہ تے پانچ و زمین میں کرے دا کٹے والیہ تے پانچ و زمین میں کرے دا پنجہ ہزار جا ہزار لیکن میں ہی نہیں دا ملا انہیں تے پانچ و زمین میں کرے اجائی جائی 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 جائی